हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी और ज़रा वसअतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। अब मुझे पता है आप सब जो हैं इस वक्त PSL फाइनल देख रहे हैं और मैं भी देखना चाह रहा था, मगर जैसे वसअत कहते हैं कि शो मस्ट गो ऑन, तो हमें ये करना है और बात करेंगे। तो आप किससे बात कर रहे हैं? अगर ये सब लोग जिनसे आप मुखातिब हैं PSL देख रहे हैं तो आप बात किससे कर रहे हैं? किसी न किसी के कान में चली जाएगी कोई ना कोई आवाज़। लेकिन मैं एक बात तय है कि हमारा प्रोड्यूसर ज़रूर देख रहा है ये प्रोग्राम और कैमरामैन ज़रूर देख रहा है। सही बात है। चलें, कैमरामैन भी दूसरी साइड पे वो स्कोर ही चेक कर रहे हैं। एनीवेज, तो गिलगित बल्तिस्तान का यूं तो कल नताइज आ गए थे। PTI की 10 सीटें थी और इंडिपेंडेंट 7 थे, पीपल्स पार्टी 3 थी और मुस्लिम लीग नून 2 और एक मजलिस वहदत मुस्लिमीन। आज थोड़ा सा ट्विस्ट आया है, वो ये है कि JUI जो दयामीर की सीट है वहाँ रिकाउंट हुआ है और JUI के जो रहमत खलीक साहब हैं वहाँ से जीत गए हैं और जो हैदर ख़ान थे PTI के वो रिकाउंट में हार गए हैं। ओरिजिनली वो जीत गए थे। दूसरी एक और सीट है जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी का दावा है कि वो जीत रहे थे उनके उम्मीदवार जमील अहमद, वहाँ पर भी काउंटिंग जो है अपने इख्तितामी मराहिल में है और पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि शायद वो ये सीट जीत जाएं। अगर ये हो जाता है तो PTI की सीट्स जो हैं वो 10 से 8 हो जाएंगी। गो उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। 10 से 9 हो जाएंगी? नहीं, एक तो JUI की ख़त्म हो गई और अगर पीपल्स पार्टी की हो जाती है तो 10 से 8 हो जाएंगी। गो कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा, मगर फिर भी जो अपोजिशन का ये बयानिया है कि जनाब वहाँ कोई धांधली टाइप हुई है तो उसको लेकर के वो बात आगे बढ़ा सकते हैं। इस वक्त सूरत हाल है क्या? हमारे साथ डॉन के नुमाइंदा जमील नगरी वो इस सारी सूरत हाल को देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जमील साहब। बशीर साहब जी जमील साहब, बताइए फिर क्या इस वक्त जो रिकाउंट क्या दाल क्या पक रही है, क्या हो रहा है? सर बात है कि अभी तक जो हतमी रिजल्ट है, कंसोलिडेटेड रिजल्ट है, वो नहीं हुआ है। हालांकि 3 दिन हुए हैं, कुछ हल्कों के इन्होंने जारी किए हैं और कुछ हल्कों के अभी भी जारी नहीं हो सके हैं और ये 2-3 हल्कों में कंट्रोवर्सी भी बहुत ज्यादा है। जैसा हल्का 2 गिलगित के में पहले शुरू दिन में PPP के उम्मीदवार जमील अहमद को कामयाब करार दिया और उसके मुकाबले में PTI के फतहुल्लाह थे और सुबह के टाइम पे फतहुल्लाह को कामयाब करार दिया और जमील अहमद को हरा दिया। तो उसके बाद प्रोटेस्ट का वहाँ सिलसिला शुरू हुआ और अभी भी दूसरा रोज है कि पूरा जाम है। लोग PPP के वर्कर सड़कों पे हैं और प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आज जो है दोबारा से उसका जो है काउंटिंग शुरू हुआ और जो पोस्टल वोट्स है उनका भी काउंटिंग शुरू हुआ। अभी मेरी थोड़ी देर पहले बात हुई PPP प्रेसिडेंट अमजद साहब जो इस वक्त काउंटिंग में मसरूफ है और बाहर जो है दोनों तरफ PTI के कारकुन भी धरना दिए हुए हैं और PPP के जो कारकुन है वो भी धरना दिए हुए हैं और वो इंतजार में है कि रिजल्ट क्या निकलता है। आया PPP के कैंडिडेट को वो कामयाब करार देते हैं या PTI के कैंडिडेट को कामयाब करार देते हैं। और गिलगित में इस वक्त जो है हर तरफ यानी अनसर्टेनिटी के हैं, वहाँ का सिचुएशन है। सड़कों पे लोग बहुत सारे सड़कों को बंद करके पत्थर लगा के टायरें जला के बहुत ही एक अनसर्टेनिटी का जमील ये मुझे बताइए कि जो इलेक्शन कमिश्नर हैं वहाँ के वो खासे एग्रेसिव भी नज़र आए हमें और आज भी नज़र आए। उन्होंने कहा कि नहीं ये जो सारी इल्ज़ामात हैं ये गलत हैं और जहाँ जहाँ रिकाउंटिंग का कहा जा रहा है वो कर रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन का रोल इस सारी सूरत हाल में कैसा है? सर इस वक्त तक इलेक्शन कमिश्नर का जो रोल है बहुत ही मुतनाज़ा रहा है। PPP और PMLN दूसरे आज़ाद उम्मीदवार मजहबी जमातों के कारकुन प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इलेक्शन कमिश्नर को जानिबदार करार दे रहे हैं और कह रहे हैं कि ये तो सिर्फ और सिर्फ हुक्मरान जमात को जिताने के लिए काम कर रहे हैं और उनका ये एक मुलाजिम बन के काम कर रहा है। तो इसके खिलाफ तो एक बहुत ही लावा पका हुआ है यहाँ। इसके खिलाफ एक बहुत ही सरगर्म माहौल है।
दूसरी तरफ देखा जाए तो सिर्फ गिलगित का नहीं है बल्कि और भी हलकों में, चिलास के 1-2 हलकों में जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ज़िला गदर के अंदर भी है, सिकरदो के अंदर भी ये मसाइल है और अभी तक कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स जो है जारी नहीं किए हैं और वो पोस्टल वोट्स को काउंट करने के बाद जो है शायद कंसोलिडेटेड रिजल्ट जारी करेंगे। उस इंतजार में अभी तक बहुत सारे हलकों के जो ऑफिशियल रिजल्ट है वो जारी नहीं हुआ है। तो दियामीर में जो रिकाउंट हुआ है उसके बारे में मुख्तसर बता दीजिएगा कि वहाँ क्या हुआ। सर दियामर का हल्का है गलबन 18 दियामर, जिसमें हैदर खान PTI और रहमत खालिक JUI मध्य मुकाबिल थे। पहले जब रिजल्ट आया था उसमें हैदर खान को कामयाब करार दिया और बाद में जब पोस्टल वोट्स की गिनती हुई तो उसमें जो है रहमत खालिक कामयाब करार दिए हैं और रहमत खालिक JUI के कैंडिडेट है, लिहाजा अब PTI का एक सीट कम हो गया और वाहिद JUI का कैंडिडेट भी कामयाब करार पाया। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, हम आपसे अपडेट्स लेते रहेंगे। नगवी साहब, मूसा साहब। अच्छा, ये जो दोबारा रिकाउंट हुआ है, एक तो मेरे हिसाब से तो सेहतमंद बात है कि इलेक्शन कमीशन ने या इंतज़ामिया या हुकूमत ने अन्ना का मसला नहीं बनाया। उन्होंने कहा ठीक है रिकाउंट कर लो और उसमें आपने बताया कि PTI की 2 सीटें लूज़ हो गई। दूसरी बात ये है कि कुछ मुस्बत बातें भी हुई हैं इस इलेक्शन में। मसलन ख़वातीन की तादाद जो है पहले की निस्बत कहा यह जा रहा है कि अच्छी खासी तादाद है जिसने वोट डाला है। ख़वातीन उम्मीदवार पहले के मुकाबले में ज़्यादा खड़ी हुई और उनमें से एक जो हैं ख़ातून वो जीती हैं अपना घांचे से PTI की आमना अंसारी, जो कि बड़ी खुशाइंद बात है। पीपल्स पार्टी ने तंगीर दियामीर, जो बहुत ही कंजर्वेटिव इलाका है जहाँ ख़वातीन के वोट डालने का भी रिवाज नहीं है, बाहर नज़र ही नहीं आती वो, वहाँ से एक सादिया दानिश नामी खातून को उन्होंने दिया टिकट और उन्होंने इंतहाई नामसाइद हालात में कैंपेन चलाई। गो के वो हार गई लेकिन हिस्ट्री इन द मेकिंग बहरहाल उन्होंने बनाया। दूसरा मस्बत पहलू जो मुझे नज़र आ रहा है हार जीत से कतई नज़र, वो ये है कि पहले के मुकाबले में जो मरकज़ी सियासतदान हैं उन्होंने निस्बतन ज़्यादा वक्त गुजारा। मसलन मरीम नवाज़ हैं, बिलावल हैं, इमरान ख़ान, बाकी जो लोग हैं, JUI का शायद मुझे कोई इतना बड़ा नज़र नहीं आया, लेकिन इन्होंने एक अच्छा खासा वक्त गुजारा। उसकी वजह से हुआ ये कि मीडिया ने पहले के मुकाबले में बहुत ज़्यादा कवरेज दी और इसको एक नेशनल एजेंडे पे इस चीज़ को रखा। अच्छा, चौथी जो अच्छी बात है वो ये है कि कोई सियासी कशीदगी अभी जो थोड़ी बहुत है, ये तो होती ही है, कोई जो संगीन सूरत हाल है, कोई तशद्दुद का वाक़या या कोई मजहबी कशीदगी, वो इस इलेक्शन जो है वो इससे पाक था। मुझे ये चीज़ें जो हैं वो बेहतर लगी हैं इसमें। और बाकी ये है कि PTI के हिसाब में अगर आप कहें कि जी मैच फिक्सिंग हुई है, ये है वो है, यार पहला जो इलेक्शन हुआ था उसमें पीपल्स पार्टी ने 13 सीटें ली थी जनरल सीटों में से। दूसरा जो 2015 में इलेक्शन हुआ उसमें नून ने 15 सीटें ली थी, 16 सीटें ली थी। अब PTI जो है वो रिड्यूस होके 8 सीटें आ गई हैं और उसे मखलूत हुकूमत जो है आज़ाद उम्मीदवारों की मदद से बनानी पड़ेगी। अब PTI के लिए सबसे बड़ा इम्तिहान पता क्या है? हॉर्स ट्रेडिंग का, ये जो कहते हैं ना कि जी करप्शन से पाक सियासत होनी चाहिए। अब मैं ये देखना चाहता हूँ कि हॉर्स ट्रेडिंग से कैसे बचेंगे। और एक इंडिपेंडेंट का भी मैं देख रहा था कि वो पीपल्स पार्टी के बड़ा लंबा फरमाइशी प्रोग्राम चलेगा, आप देखते रहिएगा। एक गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन हो चुके हैं। अपोजिशन कह रही है धांधली हुई है, मैनिपुलेशन हुई है, प्री पोल रिगिंग हुई है। इससे जुड़ी हुई एक और डेवलपमेंट जो आज हुई है जो मुझे थोड़ी मुस्बत लग रही है वो ये है
کہ وزیر اعظم عمران خان نے کابینہ کے اجلاس کے بعد میڈیا کے لوگوں سے گفتگو کرتے ہوئے انتخابی اصلاحات کا موضوع ایک دفعہ پھر چھیڑا، اور انہوں نے یہ خبر بھی سنائی کہ اگلے ہفتے غالباً ایک آئینی ترمیم پارلیمنٹ میں متعارف کروائی جا رہی ہے کہ سینٹ کا جو اگلا الیکشن ہوگا وہ خفیہ بیلٹ نہیں ہوگا بلکہ شو آف ہینڈ ہوگا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اب تک جتنے بھی سینٹ کے الیکشن ہوئے ہیں اس میں ہارنے والا یا جیتنے والا کبھی بھی مطمئن نہیں ہوا، ہر کسی نے جو ہے پیسہ چلنے کا، کرپشن کا اور ہارس ٹریڈنگ کا الزام لگایا ہے۔ والا تو بہت ہی زبردست بہت ہی، اور یہ آرٹ فارم میں تبدیل ہوتا جا رہا ہے یہ سارا جو گھٹیا سسٹم ہے، اور اس سے ظاہر ہے سینٹ کا مقصد جو تھا اوریجنل فاؤنڈنگ فادرز کے نزدیک وہ بھی متاثر ہو رہا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ 2018 میں ہم بھی خود بھی وکٹم بنے تھے جب خیبر پختونخوا اسمبلی میں جو پی ٹی آئی کے 20 ارکان تھے ان کے بارے میں پتہ چلا کہ انہوں نے پیسے لے کے ووٹ بیچا ہے، تو ہمیں ظاہر ہے انہیں نکالنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے، لہٰذا اب یہ اپوزیشن کا امتحان ہے کہ کیا وہ اس بل کی حمایت کرتے ہیں کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے شو آف ہینڈز کا طریقہ اپنایا جائے یا نہیں اپنایا جائے۔ اس کے علاوہ حکومت 2 مزید بل بھی انٹروڈیوس کرا رہی ہے، ایک تو یہ کہ مشینی ووٹنگ ہوگی آئندہ، چونکہ بقول ان کے آزاد کشمیر کے انتخابات بھی سر پہ ہیں، سینٹ کا بھی اگلا الیکشن ہونے والا ہے مارچ میں۔ اس کے علاوہ سمندر پار پاکستانی جو ہیں ان کا جو ووٹنگ کا حق ہے اس پہ مبنی ایک بل بھی انٹروڈیوس کرایا جائے گا۔ اچھا، ہمارے ساتھ اس وقت ہیں جوائنٹ ڈائریکٹر پلڈیٹ آسیہ ریاض صاحبہ۔ آسیہ صاحبہ، یہ جو اس وقت میرے حساب سے بر وقت شاید انہوں نے یاد دلایا ہے کہ انتخابی اصلاحات کی ضرورت ہے، تو اب تک جو ہے جب سیدھا سارا معاملہ ہے کہ یہ جو نقائص ہیں یہ ختم ہو جانے چاہیے، اب تک کیوں نہیں ختم ہو پائے، اور یہ جو انتخابی اصلاحات ہیں کیا اتنی کافی ہیں یا مزید کی ضرورت ہے؟ بہت شکریہ وسعت اللہ خان صاحب۔ دیکھیے، ایک تو ہمیں شاید کانٹیکسٹ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ پاکستان کے اندر بہت سی انتخابی اصلاحات پہلے ہو چکی ہیں، 2018 کے الیکشن سے پہلے ہو چکی ہیں، 18ویں ترمیم کے وقت ہو چکی ہیں، اس سے پہلے لیگل کچھ قوانین جو لاز کے ذریعے چینج ہو چکی ہیں، بہت سارا ریفارم ملک میں آ چکا ہے۔ تو یہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ پرائم منسٹر صاحب ایک ایسے ریفارم کی بات کر رہے ہیں کہ اس وقت ہم بالکل ہی الیکٹورل سسٹم ایک اس طرح کے اس کا مشکل کا شکار تھا جس میں وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں۔ ایشو یہ ہے کہ جب تک انتخابات میں انٹرفیئرنس کا ایک تاثر اور ایک یہ ایشو قائم رہے گا، تب تک جتنی بھی آپ اصلاحات لے آئیں گے قوانین میں، کانسٹیٹیوشن میں، وہ مسائل سامنے رہیں گے۔ جو وزیر اعظم صاحب نے آج باتیں کی وہ بالکل بہت اچھی باتیں ہیں، وہ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن شاید یہ ہے کہ ان کو کانٹیکسٹ کے بغیر نہیں دیکھنا چاہیے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین، انہوں نے ایک بات کی، الیکٹرانک ووٹنگ انہوں نے کہا، پھر انہوں نے اوورسیز پاکستانی کے ووٹنگ رائٹ کے بارے میں کہا۔ اس ووٹنگ رائٹ کو ہر کوئی ریکگنائز کرتا ہے، الیکٹرانک ووٹنگ، لیکن اس کے اوپر ایشوز یہ ہیں کہ جو اس کے اوپر جو ساری کی ساری الیکشن کمیشن آف پاکستان کی پچھلے کئی سالوں سے ایکسرسائز چل رہی ہے وہ انکنکلوسیو رہی ہے۔ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے اس کے اوپر بھی ہمارے نیکسٹ ڈور انڈیا کے اندر اس پہ بہت عرصے سے اس کے اوپر عمل درآمد ہو رہا تھا، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ وہاں بھی اس کے باوجود کہ ای وی ایم یا الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال کی گئی، اب آ کے یہ لگا کہ اس لیے انہوں نے اپنے سسٹم کو پیپر لیس کیا تھا، لیکن اتنے ایشوز شروع ہو گئے کہ لوگوں کو یہ لگا، ان کی اپوزیشن کو یا سیاسی جماعتوں کو، کہ شاید اس کو کوئی فارمولا میں گڑبڑ کی جا رہی ہے، تو اب اس کی بھی ایک پرچی جنریٹ ہوتی ہے۔ یعنی جس سسٹم کے جس چیز کے لیے وہ ایک پوری الیکٹرانک ووٹنگ کی گئی تھی کہ وہ پیپر کی بچت کی جائے اور چیزیں جو ہیں وہ زیادہ اسموتھ ہو جائیں، وہ وہاں پہ بھی ری وزٹ کیا جا رہا ہے۔ As we understand in PILDAT، کسی بھی ملک میں کمپلیٹلی الیکٹرانک ووٹنگ کا ابھی تک جو کہیں نہ کہیں اس کا استعمال تو ضرور ہوا ہے، لیکن یہ کنکلوسیولی یہ کہنا کسی بھی الیکٹورل باڈی کے لیے
کہ آپ جب اگر لیٹ سے اس کمپیوٹر کے ذریعے ووٹ کر رہے ہیں یا مشین کے ذریعے، تو ظاہر ہے جب آپ ووٹ کرنے کے لیے آئے ہیں آپ کی ساری ویریفیکیشن ہو جائے گی، لیکن اگر وہ ان اے لارجر کانٹیکسٹ الیکٹرانک ووٹنگ کی بات کر رہے ہیں تو کوئی بھی الیکٹرل باڈی یہ ویریفائی نہیں کر سکتی کہ جو ووٹ کر رہا ہے آن لائن یا ادروائز وہ وہی شہری ہے جس کا وہ رائٹ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ سمندر پار پاکستانیوں کے جو ووٹنگ کا مسئلہ ہے وہ بھی پھر اس سے جڑا ہوا ہے ٹیکنالوجی سے؟ جی وہ بھی اس لیے جڑا ہوا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ جن ملکوں میں دیکھیے دو طرح کے اوورسیز پاکستانی ہیں، ایک تو وہ جو پاکستانی شہری ہیں اور ایک وہ ہیں جو پاکستانی اوریجن کارڈ کے حامل ہیں. جو پاکستانی اوریجن کے ہیں ظاہر ہے ووٹنگ ان کے پاس بھی ہے، لیکن یہ ایشو سب سے زیادہ ان لوگوں کا ہے جو کہ کسی اور جگہ کی شہریت نہیں رکھتے. اور آپ کو یہ پتا ہے کہ جن سوسائٹیز کے اندر وہ رہتے ہیں وہاں پہ یہ ایکسرسائز کرنا یا ان کا واپس آنا، یعنی یہ تمام ایکسرسائزز کے باوجود آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ میں بھی یہ 2018 کے الیکشن سے پہلے بہت بات چلی، بہت اس کے بارے میں گفتگو ہوئی، بہت الیکشن کمیشن کو بلایا گیا، لیکن ان کی حتمی رائے اس وقت تک یا ایون اب تک مطلب مجھے آپ کی باتوں سے یہ لگ رہا ہے کہ آپ اس کو دونوں جو تجاویز ہیں الیکٹرانک ووٹنگ کی اور اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹنگ رائٹ دینے کی، آپ کے خیال میں یہ پریکٹیکل یا فول پروف نہیں ہے؟ مجھے ایسا لگ رہا ہے یہ فول پروف نہیں ہے. میں نہیں کہہ سکتی کہ پریکٹیکل اس وقت ہے یا نہیں ہے، لیکن ہم تو ظاہر ہے ویل گو بائی جو الیکٹرل باڈی جو اس کو دیکھ رہی ہے. رائٹ کو پلیز میرے خیال ہے یہ ہم انڈرسٹینڈ کر لیں کہ آف کورس رائٹ ہے، وہ تو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان رائٹ دیتا ہے، وہ تو میں اور آپ اس کے اوپر ڈس ایگری نہیں کر سکتے. وہ رائٹ ضرور ہے، اس رائٹ کے ایکسرسائز کی راہ میں رکاوٹ ہے. ایک ایشو تو یہ ہے. آپ نے شاید ساتھ ساتھ سینٹ کے الیکشن کی اپنے انٹروڈکشن میں بات کی کہ سینٹ کے الیکشن میں وزیر اعظم صاحب نے بالکل یہ سوال اٹھایا. آپ نے بھی کہا کہ بہت یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ بہت ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے یا ووٹ بکتا ہے یا سب کچھ. دیکھیے آپ نے بھی اپنی گفتگو میں فاؤنڈنگ جو ہمارے فادرز یا جن کا آپ نے کہا کہ جنہوں نے ہمارا آئین بنایا، انہوں نے آخرکار کیوں نہیں لکھا کہ چند ایک باتوں کے علاوہ انہوں نے پابند نہیں کیا اپنے ممبرز کو جو پارٹی کے ووٹ پہ الیکٹ ہوئے ہیں کہ وہ ہمیشہ پارٹی کے ساتھ ووٹ کریں. آخر تو کوئی کانسیپٹ ہوگا کہ ان کو یہ فریڈم دیا جائے کہ وہ کسی لا پہ کسی چیز پہ، یعنی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پہ آف کورس 18ویں ترمیم نے بھی وہ کر دیا کہ آپ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پہ اپنی پارٹی کے علاوہ نہیں کر سکتے، آپ پرائم منسٹر کے الیکشن کے لیے نہیں کر سکتے، لیکن یہ کہ یہ اوپن اینڈڈ چھوڑی گئی. اور پھر آپ کو پتا ہے 18ویں ترمیم میں بھی ایسی باتیں آئیں کہ اگر آپ یہ کریں گے تو پھر پارٹی کا جو پریزیڈنٹ ہے وہ آپ کو ڈسکوالیفائی کرنے کا پارٹی کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ آپ کو ڈسکوالیفائی کر دے. فیئر اینڈ گڈ. اب بات یہ ہے کہ اگر آپ اس پہ بھی قدغن لگانا چاہتے ہیں which is fine، ظاہر ہے وہی میں نے اور آپ نے تو فیصلہ نہیں کرنا، جو لوگ عوام کے نمائندے جو سیاسی جماعتیں نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے. اگر کنسنسس ہو جائے تو ضرور کریں، لیکن جو بات میں ایڈ کرنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ پھر وائی شو آف ہینڈ. دیکھیے آلریڈی اس پہ یہی رک جائیے. وائی آف ہینڈ، تھوڑے سے اشتہار دیکھ لیں، اپنی کچھ آمدنی بڑھا لیں، اس کے بعد دوبارہ آپ کی طرف آ رہے ہیں. ویلکم بیک. وزیر اعظم عمران خان نے آج جو کہا ہے کہ حکومت ایک اگلے ہفتے بل انٹروڈیوس کرا رہی ہے جس کے تحت سینٹ میں شو آف ہینڈ سے ووٹنگ ہوگی تاکہ وہاں کرپشن اور ہارس ٹریڈنگ جو ہے اس کا تدارک ہو سکے. ہمارے ساتھ پل ڈیٹ کی جوائنٹ ڈائریکٹر آسیہ ریاض موجود ہیں. آسیہ، جب ساری دنیا دیکھے گی کہ میرا ہاتھ کھڑا ہوا ہے تو میں نے جس سے بھی پیسے لیے ہیں ظاہر ہے کہ میں سب دنیا کے سامنے تو وہ نہیں کر سکوں گا نا، ان کا جو پیسے میں نے پکڑ لیے ہیں وہ تو میرے کسی کام نہیں آئیں گے. شو آف ہینڈ سے کچھ نہ کچھ تو تدارک ہو سکے گا نا. دیکھیے میں تو اس پورے آپ کا جو آرگیومنٹ ہے جو پرائم منسٹر صاحب دے رہے ہیں یا سیاسی جماعتیں دے رہی ہیں اس سے فلی اگری نہیں کر رہی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر کانسٹیٹیوشن میں یہ گنجائش موجود ہے کہ جو ہمارے ممبرز آف پروونشل اسمبلی ہیں وہ پارٹی کی لائن کو ٹو کرنے کی ان کے اوپر کوئی کانسٹیٹیوشنل اوبلیگیشن نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ووٹ دے سکتے ہیں.
یہ ہم اور آپ ازیوم تو کر سکتے ہیں کہ پیسے must have changed hands کہ انہوں نے یہ کیا، لیکن ہم نے ایسی بھی مثالیں دیکھی ہیں کہ ان کے اپنے پنجاب اسمبلی میں ہم نے دیکھا کہ اپنے کولیگز میں انہوں نے کسی کولیگ کو انہوں نے اس قابل پایا کہ اس کو سینٹ میں بھیج دیں، چاہے اس کی پوری عددی برتری ایک سیاسی جماعت کی آپ کی یہ آرگومنٹ درست ہے، لیکن میں آپ کو ایک پریکٹیکل مثال دیتا ہوں کہ جب سینٹ کے چیئرمین کے خلاف عدم اعتماد کی قرارداد تھی، اس پہ دستخط تو تقریباً 63 ارکان کے تھے، لیکن جب ووٹ پڑا تو 51 ووٹ آئے۔ اگر یہ شو آف ہینڈ ہوتا تو وہ جو باقی جو غائب ہوئے ہیں یا انہوں نے غدر بوت کیا ہے وہ شاید نہ ہو سکتا۔ یہ تو پریکٹیکل ہمارے سامنے موجود ہے۔ دیکھیں یہ بھی وہ چیزیں ہیں جو آئین کے اندر دی ہوئی ہیں۔ اگر سینٹ کے الیکشن کے انتخاب کے لیے ہم تھوڑا بحث سے علیحدہ جا رہے ہیں، لیکن یہ کہ اگر یہ اجازت نہ ہوتی تو پھر یہ نہ ہوتا۔ لیکن دیکھیے میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر ہم یہ سیاسی جماعتیں آج یہ فیصلہ کر لیں کہ انہوں نے صرف خود یہ فیصلہ یہ کرنا ہے کہ جو ان کی عددی برتری یا جو ان کے نمبرز ہیں صوبائی اسمبلیوں میں یا نیشنل اسمبلی میں، انہوں نے اس کی بیسس پہ نیشنل اسمبلی سینٹ کے اندر اپنے ممبران کو منتخب کرنا ہے، تو ہمارے پاس ایک سمپلر سولوشن اس کی موجود ہے۔ جس طریقے سے ہم اس وقت نیشنل اسمبلی میں یا صوبائی اسمبلیوں میں خواتین کے جو نشستیں ہیں اور جو ریلیجس مائنورٹیز کی نشستیں ان پہ انتخاب کرتے ہیں۔ شو آف ہینڈ کو تجرباتی طور پہ انٹروڈیوس کرانے میں کیا قباحت ہے؟ نہیں قباحت تو وہ نہیں کہہ رہے ہیں۔ مجھے میرے خیال میں کیا قباحت، دیکھیے ہمارے ملک میں ہماری نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں بھی اس وقت ایک الیکٹرانک ووٹنگ کا سسٹم ود ان دا ہاؤس موجود ہے۔ آپ کو کتنا عرصہ گزرا ہوگا اس بات پہ میڈیا کے اندر شور یا ملک کے اندر شور میں کہ یہ نہیں، اس کے اوپر گورنمنٹ نے کہ لوگوں نے تو ووٹ نہیں دیے تھے، اپوزیشن نے کہا ہمارے ووٹ زیادہ تھے، لوگ کم تھے، کورم کا ایشو تھا، لیکن لا پاس ہو جاتا ہے۔ وہ بھی اس لیے کہ آئیز اور نائز کی بیسس پہ فیصلہ ہوتا ہے۔ جو الیکٹرانک سسٹم وہاں پہ موجود ہے وہ بہت عرصے سے موجود ہے اور اس کو یوز نہیں کیا جاتا۔ تو مجھے اس پہ کوئی اختلاف نہیں ہے کہ شو آف ہینڈ سے ہو۔ آئی جسٹ فیل کہ جو چیز سمپلر ہے وہ یہ ہے کہ پھر وائی گو تھرو دی انٹائر موشن آف الیکشن۔ پھر آپ یہ ہے کہ جو نمبرز آپ کے پاس سیاسی جماعتوں کے پاس آتے ہیں، جیسے آٹومیٹکلی ایک کلوزڈ لسٹ کی بیسس کے اوپر خواتین کی نشستوں کا فیصلہ ہو جاتا ہے اور اسی طرح مائنورٹیز، ریلیجس مائنورٹیز کا ہو جاتا ہے، اسی طرح سینٹ کا الیکشن کر لیں۔ اگر یہ کانسٹیٹیوشنل، ظاہرہ دونوں کے کیسز میں کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہوگی چینج کرنے کی، تو پھر اس کو اتنا فردر کمپلیکیٹ کر کے پھر اس کو واپس لا کے کرنے میں there is perhaps no need to make it that complicated۔ ایک سسٹم موجود ہے جو ہم کر رہے ہیں، اس کو اس طریقے سے کر لیں۔ why go through show of hands؟ آسیہ، میرا سوال یہ ہے کہ اگر لیٹس سے یہ اصلاحات ہو بھی جاتی ہیں، کیا یہ ہمارے الیکشن کمیشن کو مضبوط کریں گے؟ کیونکہ مسئلہ الیکشن کمیشن کا بھی آتا ہے، بلکہ سوری ہمیں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے، کے بعد آتے ہیں تو اسی پہ بات کریں گے۔ کیا یہ اصلاحات الیکشن کمیشن کو کس طرح مضبوط کر پائیں گی یا نہیں کر پائیں گی؟ کیونکہ آدھا کھیل تو پری پول ریگنگ کا ہی ہوتا ہے۔ ایک وقفے کے بعد ویلکم بیک۔ ہم بات کر رہے ہیں انتخابی اصلاحات پر، جس کا وزیر اعظم نے آج اعلان کیا ہے۔ اس بارے میں آسیہ ریاض سے جوائنٹ ڈائریکٹر ہیں پل ڈیٹ کی۔ آسیہ، جیسے میں کہہ رہا تھا کہ انتخابی اصلاحات اپنی جگہ، مگر الیکشن کمیشن کو کیا یہ اصلاحات مضبوط کر پائیں گی؟ کیونکہ ہمارے ہاں سب سے زیادہ کمزوری وہ الیکشن کمیشن کی ہی ہوتی ہے، جس کے باعث پھر اس طرح کی الزامات عائد ہوتے ہیں کہ ریگنگ ہوئی ہے، پولنگ فیئر نہیں ہوئی۔ دیکھیے میں نے پہلے بھی ان وے اس بات کا جواب دیا تھا کہ کانسٹیٹیوشنلی اور لیگلی تو اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان انڈیا کے الیکشن کمیشن سے بھی کہیں زیادہ مضبوط ہے۔ ان کو پورا رائٹ ہے اپنے بجٹ لائن کے اوپر، اس کے اوپر اسمبلی ووٹ نہیں کرتی، آل دوز تھنگز جو الیکشن کمیشن آف انڈیا کرتا چلا، جس کے بارے میں اس کی ڈیزائر ہے کہ وہ ہو لیکن ان کو ملی نہیں فار لانگ ٹائم۔ لیکن جو ٹرسٹ انڈیا کے اندر الیکشن کمیشن کا ہے، ہمارا نیچرلی نیکسٹ ڈور نیبر ہے، وہ پاکستان کے اندر نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کو جو پورا ہمارا ایک کانٹیکسٹ ہے سوسائٹی کا، جو ہمارا سسٹم ہے، اس سے نہیں نکال سکتے، جو ہماری پیکیولر ہسٹری ہے انٹرفیئرنس کی، اس سے نہیں نکال سکتے۔ سو لیگلی اینڈ کانسٹیٹیوشنلی تو شاید ایشو نہیں ہے، ایشو ہے پرسیپشن کا، لوگوں کو اس کے اوپر اعتماد نہیں ہے، ایشو ہے اس انٹرفیئرنس کا یا اس چیز کا کہ جو
इलेक्शन कमीशन खुद अपने आप को असर्ट कर सके लीगली और कॉन्स्टिट्यूशनली, तो उसके पास तमाम किस्म के राइट्स हैं असर्ट करने के। बिल्कुल कोई भी इस्लाहात जो हैं जो इस वक्त सियासी जमातें समझें कि फर्दर उनको उनके हाथ मजबूत कर सकें, आई रियली कांट थिंक ऑफ एनीथिंग जिससे वो मजीद होगा सिवाय इसके कि एक जो एटमॉस्फेयर है, अगर एक जमहूरियत है उसको चलने दें, उसके अंदर इंटरफेरेंस ना हो, इलेक्शन में इंटरफेरेंस ना हो, तो सिस्टम इन इटसेल्फ जो है उसके अंदर कोई खराबी नहीं है। वो शायद चलने से दुरुस्त होगा, वो शायद अवाम की परसेप्शन से या सियासी जमातों के एतबार से होगा, लेकिन आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है कि ये उसको हम कॉन्स्टिट्यूशनली और लीगली सहारा दे के तो जितना भी स्ट्रॉन्ग कर दें, बियॉन्ड दैट यू नो फिर वो लॉ या जो आइन है वो उससे आगे काम नहीं करेगा। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आसिया। उस आपके ख्याल में इलेक्शन कमीशन हमारा कहाँ मार खा जाता है? क्या कम से कम पिछले 2-3 इलेक्शंस में तो यही हुआ कि एक मजबूत आदमी होना चाहिए, फिर हमने देखा कि फ़खरुद्दीन जी इब्राहिम भी आए मरहूम, उसके बाद जो है जस्टिस रज़ा भी आए, लेकिन वही चीज़ें उन पे भी वही होता हमारा है। इलेक्शन कमीशन हर उस जगह मार खा जाता है जो उसके कंट्रोल से बाहर होती है। मसलन यही जो आसिया कह रही थी कि ऑन पेपर तो सब बहुत ही ताकतवर है, इंडिया के कमीशन से भी ताकतवर है, लेकिन ताकत कागज़ में थोड़ी होती है। ताकत तो इस पे होती है कि उसके पीछे जो इलेक्शन कमीशन के पीछे जो रियासती ताकत है, क्या वो खड़ी हुई है या वो रियासती ताकत भी विलन की सूरत इख्तियार कर गई है। अब अगर वो भी विलन बन गई है तो ये जो 4-5 आदमियों का इलेक्शन कमीशन होता है ये ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेगा। और जाहिर है कि हर पोलिंग स्टेशन पे जाके हर बैलेट बॉक्स पे तो ये पैरा नहीं दे सकते। तो मसला इख्तियारात का नहीं है, मसला है नीयत का। इलेक्शन कमीशन ज़ाहिर है आइसोलेशन में तो काम नहीं करता। अगर वो अब जैसे गिलगित बल्तिस्तान में हुआ, मजमूई तौर पे 100 से ज़्यादा वार्निंग्स दी इलेक्शन कमीशन ने कि जी ये खिलाफ वर्जी हो रही है, ये है, फलाना है, वो है। अब अल्लाह जाने कि वार्निंग्स तो दे दी, लेकिन उसकी जो पेनल्टी है वो इम्पोज नहीं कर सका इलेक्शन कमीशन, या तो नहीं कर सका। हाँ, तो असल मसला ये नहीं है कि कमज़ोरी या ताकत, असर्शन है। यानी मैं आपको एक बहुत ही खौफनाक अजदा जो है दे दूँ, लेकिन मैं उसके दांत निकाल दूँ तो आप शायद कुछ देर के लिए तो डरें, लेकिन जैसे ही उसने मुंह खोलेगा वो कहेंगे ओहो हो ये तो इस तरह का है, तो उसके बाद उससे कौन डरेगा। तो ज़रूरत ये है कि हम जो इदारा है उसको निफाज के लिए दांत भी दें तेज़, और वो दूसरे को यकीन हो जो सामने खड़ा है कि ये हमें पनिश भी कर सकता है अगर हमने इधर उधर आना करने की कोशिश की। उसके अलावा अगर आप ये कह दें जी ये लॉ ठीक नहीं है, ये है, अब मसला ये कि जैसे शो ऑफ हैंड का मामला है, अब मुझे नहीं पता, लेकिन हम इतने कारीगर लोग हैं कि फिर कोई ना कोई इसमें से शॉर्टकट निकल आएगा। बज़ाहिर तो बहुत अच्छी बात है कि जी जब आप पार्टियों को भी अंदाज़ा नहीं है कि उनका जो टिकट होल्डर है वो कितने में बिक गया और किसके हाथों बिक गया, बाद में पता चलता है, पकड़ो पकड़ो की आवाज़ें आती हैं। फिर ये कि आरटीएस जैसा अगर सिस्टम बैठ सकता है तो बहुत सारे चमत्कार जो हैं, हम बहुत सारी जुगाड़ें जो हैं वो कर सकते हैं और अच्छे से अच्छे सिस्टम को नाकाम भी बना सकते हैं। और जो खामियों से भरा हुआ सिस्टम है, अगर हमारी नीयत अच्छी हो तो उसे बेहतर तौर पे इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं। सही है, बिल्कुल। आई थिंक यहाँ पर ही इस गुफ्तगू को समेटते हैं। कल दोबारा हाजिर होंगे, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।